अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा दूसरा लेक्चर है सिविक्स का। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको शहरियत और जो शहरी का कदीम तसव्वुर, शहरी होने का जदीद का तसव्वुर, सिटीज़नशिप क्या है, फिर सिटीज़नशिप हासिल करने के तरीके, सिटीज़नशिप के खो देने के तरीके मैंने आपको सारे एक्सप्लेन किए थे। आज हम इसी शहरियत के चैप्टर का नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हमारा आ जाता है कि अच्छे शहरी के क्या औसाफ हो सकते हैं, कि व्हाट इज़ अ गुड सिटीज़न, what to whom you can call he's a good citizen or she's a good citizen. लॉर्ड ब्राइस जो हैं उन्होंने अच्छी शहरी के 3 औसाफ बताए हैं। पहला है ज़हानत, दूसरा है ज़ब्त नफ्स और तीसरा है दयानतदारी। ज़हानत, अच्छे शहरी की सबसे पहली जो है वो निशानी वही है कि वो ज़हानत उसके अंदर होनी चाहिए, क्योंकि जमहूरियत में, डेमोक्रेसी में तमाम इलाकाई और मकामी मसाइल को हल करने के लिए पॉलिसीज़ तश्कील दी जाती हैं जो अवाम की मर्ज़ी के मुताबिक होती हैं। इसलिए ये बात ज़रूरी है कि शहरी दौर हाज़िर के सियासी, मुआशी, माशरती और बैन अल-अक़वामी मसाइल को समझते हों, समझने की सलाहियत रखते हों। अगरचे तमाम शहरी मुतज़िक्रा मसाइल का यहाँ लफ्ज़ लिखा मुतज़िक्रा का मतलब है कि जो जिनका ज़िक्र किया जा रहा है यहाँ पे, मुतज़िक्रा मसाइल को बराह रास्त खुद हल नहीं करते, बल्कि अवामी नुमाइंदों के ज़रिए अपने इन मसाइल को हल करते हैं। लेकिन नुमाइंदगान के नज़रियात को कबूल या रद्द करने का इख्तियार दरअसल बिलवास्ता तौर पर राय दहिंदगान को हासिल होता है। इस्लामी निज़ाम में फ़र्द के अंदर ऐसी सलाहियतों को उजागर किया जाता है ताकि वो पब्लिक अमूर में दिलचस्पी ले और अपनी ज़हनी इस्तेदाद का मतलब होता है अपनी जो मेंटल कैपेसिटी है उसको फ़रोग़ दे। चुनांचे जहालत और नाख़्वानदगी को ख़त्म किया जाता है। जहालत इग्नोरेंस और जिसे कहते हैं आप और नाख़्वानदगी और इलिटरेसी को जो है वो ख़त्म किया जाए, जो है नेग्लेक्ट जो है वो ना हो लोग, और लोग पढ़े लिखे होने चाहिए, लोगों को मसाइल का पता होना चाहिए, क्योंकि लोग बज़ाते खुद, अब अगर 200 मिलियन की आबादी है तो 200 मिलियन की आबादी तो अपने मुल्क के मसाइल खुद हल नहीं करती ना, आप किस तरह करते हैं? अपने नुमाइंदों के ज़रिए से करते हैं। लेकिन अगर आपके अंदर ये सलाहियत, ज़हनी सलाहियत आपके अंदर नहीं है कि आप अच्छे नुमाइंदे मुंतखब करें, तो फिर यही नुमाइंदे आगे जाकर आपके बिहाफ़ पर बैठ के फ़ैसले करेंगे, आपकी बिहाफ़ पे बैठ के सारे इन मुल्की और बैन अल-अक़वामी मसाइल का जो इश्यूज़ आएँगे उनको वो वही देखेंगे बैठ के। अगर आपने यहाँ से अच्छे लोगों को मुंतखब किया तो वहाँ जाके अच्छे काम होंगे, वो अच्छी पॉलिसीज़ को तरतीब देंगे, और अगर आपने नाअहल लोगों को मुंतखब किया जो इस अहल ही नहीं है, जो इन मसाइल को अंडरस्टैंड ही नहीं करते, तो फिर आगे जाकर उन्होंने किस तरह से इस चीज़ को हैंडल करना है। तो बेसिकली इट्स अ पीपल जो कि अफेक्टेड होते हैं, इसलिए अवाम का ज़हीन होना, समझदार होना बेइंतहा ज़रूरी है, क्योंकि वो बेशक खुद डायरेक्ट तो सियासत के कामों को नहीं लेते, लेकिन वो थ्रू नुमाइंदे लेते हैं, लेकिन नुमाइंदों को तो आखिर अवाम ही मुंतखब करते हैं ना। तो इसलिए ज़हानत और काबिलियत का होना पहली शर्त है एक अच्छे शहरी होने की, का वस्फ़ है, उसके औसाफ में आता है। दूसरा लॉर्ड ब्राइस कहता है कि ज़ब्त नफ्स, टॉलरेंस बहुत ज़रूरी है किसी भी अच्छे शहरी के लिए। सेल्फ कंट्रोल, अच्छे शहरी को खुद गर्जी और खुद परस्ती जैसी खराबियों से बाला होना चाहिए। अगरचे ज़ाती मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का जज्बा ऐन फितरी है, यानी आप पर्सनल अपने इंटरेस्ट को वॉच करते हैं, ये तो हर इंसान करता है, एक फितरी बात है। लेकिन एक मुतमद्दिन माशरा, एक तहज़ीब याफ्ता माशरा, एक सिविलाइज्ड माशरा जो होता है, उसका क़याम उसी सूरत में मुमकिन है जब ये जज्बा काफ़ी हद तक काबू में हो। हर शहरी को चाहिए कि मुल्की मफादात और दूसरे इज्तिमाई मफादात को ज़ाती मफादात पर मुकद्दम रखे, यानी मुल्की मफादात को पहले, अपने मफादात को बाद में। अगर आप अपने मफाद को बलुए बरूएताक रखकर, दूर रखकर, अपने मफादात को पसे पुश्त डालकर मुल्की मफादात के लिए सोचते हैं, तो वो सबसे पहला फ़र्ज़ आपका बनता है कि आप उसके बारे में सोचें। अगर आपको अपना मफाद पीछे करना पड़ता है उसकी वजह से, तो उसको बेशक पहले रखें, लेकिन अपने मफादात को ना ऊपर ना आप तरजीह दें। ज़ब्त नफ्स का दूसरा पहलू ये है कि फ़र्द के अंदर बुर्दबारी और इसार का जज्बा, कुर्बानी का जज्बा होना चाहिए। एक जमहूरी निज़ाम में फ़ैसले बहस और तमहीज़ के ज़रिए होते हैं। हर मकतब-ए-फ़िक्र अपनी बात को दलाइल की ज़बान से मनवाने की कोशिश करता है, बसूरत दीगर जमहूरियत कामयाबी से हमकिनार नहीं हो सकती। यानी आप दलाइल देकर एक-दूसरे को बात मनवाएँ, बुर्दबारी से, इसार से, कुर्बानी से, हिल्म, इज़्ज़ो और इनकिसारी से दूसरे से बात करें, इंस्टेड ऑफ लड़ाई, झगड़ा, फ़साद करने के, आप अपनी बात मनवाने के लिए आप दूसरे तरीके इस्तेमाल करें। आपको ये इस्तेमाल ज़ब्त नफ्स जो है वो दिखाने की ज़रूरत है। बारी ताला का इरशाद है कि किसी गिरोह की दुश्मनी तुम्हें इतना मुश्तइल ना कर दे कि इंसाफ से फिर जाओ, अदल करो, ज़ेद खुदा,
ترسی سے زیادہ قریب ہے، یعنی آپ یہ نہ ہو کہ کسی کی دشمنی میں اتنے آگے نکل جائیں کہ انصاف ہی بھول جائیں۔ تیسری وہ لارڈ برائس جو ہے وہ جو اچھے شہری کے اوصاف میں بات کرتا ہے وہ دیانتداری ہے، یعنی آنیسٹی ہے، کانشنس ہے۔ ایک اچھے شہری کی یہ بنیادی وصف ہے کہ وہ ہر اس کام کو بحسن خوبی سر انجام دے جو اس کے سپرد کیا جائے۔ اجتماعی فلاح و بہبود کا یہ تقاضا ہے کہ شہری پوری طرح فرض شناس ہوں، پوری دیانتداری سے اپنے روزمرہ کے معاملات کو نپٹائیں، وہ جس پیشے سے بھی منسلک ہوں اس میں ایمانداری سے کام کریں، وہ قانون کے اطاعت گزار ہوں، اپنے سیاسی حقوق کا درست استعمال کریں، خاص طور پر ووٹ کا استعمال کرتے وقت ہر قسم کے تعصبات سے بلند ہو کر صرف قومی مفادات کے بارے میں سوچیں، یہ نہ سوچیں کہ یہ ہمیں سڑک بنا کر دے دیں گے اس لیے ہم نے ان کو ووٹ دے دینا ہے۔ ان پر یہ بھی لازم ہے کہ وہ محصولات ادا کریں، یعنی ٹیکسز پے کریں، تجاوزات تجارت میں کسی قسم کی ذخیرہ اندوزی یا چور بازاری سے اجتناب کریں، ہنگامی حالات یا کسی قسم کی اجتماعی مشکلات کے وقت پورے ایثار و جذب و ہمدردی سے کام کریں۔ اس کے علاوہ لارڈ برائس کے یہ 3 باتیں ہیں، یعنی اچھے شہری کے لیے کیا ہے کہ وہ ذہین ہونا چاہیے، دوسرا اس نے کہا ہے کہ ضبط نفس یعنی سیلف کنٹرول ہونا چاہیے، تیسرا اس نے کہا کہ اس کے اندر جو ہے وہ آنیسٹی انٹیگریٹی ہونی چاہیے۔ 3 باتیں ہونی لازمی ہیں۔ اس کے علاوہ اور کون سے اوصاف ہو سکتے ہیں؟ دیگر اوصاف میں ایک اچھا معاشرہ صرف اسی صورت قائم ہو سکتا ہے جب تمام شہری متذکرہ خوبیوں کے حامل ہوں، وہ گروہی اور علاقائی تعصبات سے بلند ہوں۔ ہمارا گروپ یہ ہے، ہم اس گروپ سے ہم نے دوسرے گروپ کی بات نہیں کرنی، ہمارا علاقہ یہ ہم نے اس علاقے سے بات علاوہ کسی اور کے علاقے کے بھلائی کے لیے بات نہیں کرنی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اپنے حقوق و فرائض کو پوری طرح علم رکھتے ہوں، دور حاضر میں ملکی اور بین الاقوامی معاملات انتہائی پیچیدہ ہیں جنہیں پوری طرح سمجھنا عام آدمی کے بس کا روک نہیں، لہٰذا ایک شہری اپنے فرائض کو صرف اسی صورت میں ہی بہتر طور پر ادا کر سکتا ہے جب اس میں اس معاملات کو سمجھنے کی اہلیت ہو۔ اس کا حل یہ ہے کہ ہر شہری کو ملکی اور بین الاقوامی حالات سے باخبر رہنا چاہیے، اس سلسلے میں تعلیم اس کی مددگار ثابت ہوتی ہے۔ جمہوریت ایسی صورت میں جبرانہ حکومت میں تبدیل ہو جاتی ہے جب شہری ملکی معاملات میں دلچسپی نہیں لیتے۔ لا تعلق کا ایسا ماحول موقع پرستوں کو کھل کھیلنے کا موقع دیتا ہے، یعنی آپ اگر ملکی معاملات میں دلچسپی نہیں لیتے، اپنی رائے کا اظہار نہیں کرتے، آپ کو ریئیکشن شو نہیں کرتے، تو یہ ہوتا ہے کہ جو وہاں پہ اس وقت رول کر رہے ہوتے ہیں ان کا پھر جس طرح سے دل چاہتا ہے وہ اس کو رول کرتے ہیں، کیونکہ آپ بالکل پیسو ہوتے ہیں، آپ اس کے اوپر کوئی ریئیکشن شو نہیں کر رہے ہوتے، تو ان کو موقع ملتا ہے بات کرنے کا، ان کو موقع ملتا ہے جس طرح سے وہ چاہیں مرضی سے اس حکومت کو چلائیں۔ لہٰذا اچھے شہری کو کسی صورت بھی ایسا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے کہ وہ بالکل پیسو ہو کے بیٹھ جائے۔ مزید یہ کہ جمہوری معاشرے کے قیام کا یہ تقاضا ہے کہ تمام شہریوں میں جرأت مندی ہونی چاہیے، ان کے اندر حکومت کے غلط اقدامات کے خلاف بات کرنے کی جرأت ہونی چاہیے، کیونکہ اس قسم کے شہریوں کی موجودگی میں حکومت ظلم و استبداد سے روکی رہتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق بہترین جہاد جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے، واضح ہو ایک صالح معاشرہ کی تعمیر کے لیے اسلام نے ان اخلاقی خوبیوں کے فروغ کی اہمیت کے بارے میں زور دیا ہے۔ امانت، دیانت، صبر و تحمل، خوش خلقی، عفو و درگزر، ایفائے عہد، حیا اور پاک دامنی، سارے انسان دوستی، نرمی و شفقت، رحم و قناعت، علم، دوستی وغیرہ دیگر خوبیوں میں آتے ہیں جو کہ شہری کے اندر ہونی چاہیے، جو کسی بھی ملک کے لیے سرمایہ بن سکتی ہیں۔ یہ تو ہے اچھے شہری کے اوصاف۔ اب اچھی شہریت کے راہ میں، اچھے شہری نہ ہونے کی راہ میں کیا رکاوٹیں ہو سکتی ہیں؟ جو چیزیں اس کے برعکس ہیں وہ سمجھ لیں کہ رکاوٹیں ہیں، یعنی اگر کوئی لوگ ذہین نہیں ہیں، اگر لوگوں کے اندر ضبط نفس نہیں ہے، اگر لوگوں کے اندر ایمانداری نہیں ہے، تو یہ ساری چیزیں رکاوٹ میں آ جاتی ہیں۔ تو پھر بھی یہاں پہ دیکھیں انہوں نے کیا بتایا کہ جی تساہل کا مطلب ہوتا ہے سستی، کاہلی، لیزینس جو ہے نیشنز کے اندر، وہ ایک بہت بڑی اچھے شہری کے راہ میں رکاوٹ ہوتی ہے۔ کہ تساہل سے مراد شہریوں کی وہ بے حسی اور سستی جس کے باعث وہ اپنے حقیقی فرائض کی بجا آوری کے سلسلے میں پہلو تہی کرتے ہیں، اپنے فرائض انجام نہیں دے سکتے۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ اپنے ذاتی مسائل میں تو افراد بہت سرگرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں، لیکن اجتماعی معاملات میں تساہل سے کام لیتے ہیں، سستی سے کام لیتے ہیں۔ بیشتر ملکی معاملات پر ان کا رویہ لا تعلقی کا ہوتا ہے، ان کے بارے میں ان کے لیے کچھ بھی ہو جائے ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو اس طرح کا رویہ جو ہے وہ ممالک کے لیے خطرناک ہوتا ہے۔ عملی سیاست میں تو خاص طور پر شہری تساہل سے کام لیتے ہیں، حتیٰ کہ بعض لوگ مذہبی نقطہ نظر سے بھی سیاست کو شجر ممنوع سمجھتے ہیں، جبکہ تاجر پیشہ حضرات اپنی کاروباری مصروفیات کے سبب اجتماعی پہلوؤں کی طرف بہت کم توجہ دیتے ہیں۔ انتخابات کے موقع پر بھی صرف شہریوں کا یہ تساہل اڑے آتا ہے اور اپنے ووٹ کا استعمال ہی نہیں کرتے۔ ظاہر ہے شہریوں کی طرف سے ایسی بے حسی قومی نقطہ نظر سے بہت نقصان دہ ہے۔
फिर सेल्फिशनेस के अपने मफादात को मद्देनज़र रखना और कौमी मफादात को पसे पुश डालते रहना। खुद गर्ज़ी और मफ़ाद परस्ती भी आला शहरियत के क़याम की राह में रुकावटें हैं। बाज़ लोग अपने ज़ाती गिरोही मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की ख़ातिर इज्तिमाई मफादात को बालाए ताक रख देते हैं। मौजूदा दौर की बेशतर मुआशी बुराइयों के पस पर्दा यही जज़्बा कार फ़रमा है। फिर मुहिब वतन लोग नहीं रहते, कुंभा परवरी, रिश्वत, तायुश परस्ती, ऐसी दूसरी बुराइयाँ जो हैं माशरे के अंदर जन्म लेते हैं क्योंकि अच्छे शहरी जो हैं वो नहीं होते और शहरी जो है खुदगर्ज़ी का शिकार होते हैं। फिर जहालत, इग्नोरेंस जो है वो सबसे बड़ी रुकावट है। लोग तालीम याफ़्ता नहीं होते, इलिटरेट होते हैं, वो मसाइल को समझते नहीं हैं, ना मुल्की मसाइल समझते हैं, ना बैनुल अक़वामी मसाइल को देखते हैं, समझते हैं। तो इस वजह से वो जहालत जो है उनकी जो है वो फिर जो थोड़े बहुत जो लोग उनको चला रहे होते हैं वो उनके हाथों में वो खिलौना बन जाते हैं। अफ़लास, पॉवर्टी सबसे बड़ी रुकावट है अच्छी शहरी होने की राह में क्योंकि आप अपने बहुत सारे मसाइल को हल करने के लिए बहुत सारे ख़राब लोगों को वोट दे देते हैं क्योंकि आपको पता होता है कि इससे मुझे ये फ़ायदा मिल जाएगा, इससे मुझे ये फ़ायदा मिल जाएगा, इससे मुझे रोज़गार मिल जाएगा, इससे मेरे बेटे को रोज़गार मिल जाएगा, इससे जो है मुझे कोई दुकान में वो चीज़ें डाल के दे देगा जिससे मेरा रोज़गार चलेगा। यानी आपके मुआशी मसाइल जो हैं वो आपको सही फ़ैसला करने पे रोकते हैं। तो ये गुर्बत जो है वो बहुत बड़ी रुकावट बन जाती है अच्छी शहरी के फ़राइज़ अदा करने में कि आप फ़राइज़ अदा नहीं कर सकते। फिर पार्टीबाज़ी जो है, पार्टी कॉन्फ्लिक्ट जो है, पार्टी जो हम कहते हैं पार्टीज़न जो है, पार्टिज़म्स जो है वो नहीं होना चाहिए। जमहूरी निज़ाम की कामयाबी सियासी जमातों की मरहून मिन्नत होती है। सियासी जमातें ही इज्तिमाई ज़िम्मेदारी के असूल को राइज करती हैं। मज़ीद अवाम में सियासी शऊर पैदा करके उनकी सियासी तरबियत भी पार्टियाँ ही करती हैं। लेकिन ये आम मुशाहिदे की बात है कि सियासी जमातों से इंतहाई वाबस्तगी बसा औक़ात गुनागूं का मतलब होता है बेपनाह कई किस्म के बुराइयों को जन्म देने का बाइस बनती है। बरसर इक़्तिदार जमात का काम हुकूमत के हर इक़दाम की तारीफ़ करना होता है, जबकि हिज़्ब मुखालिफ क्या करती है, उसने हर गवर्नमेंट के काम को चाहे वो अच्छा भी काम कर रही होती है, उसको बुरा कहना होता है। यानी एक ये ट्रेडिशन बन गया सियासी जमातों का कि जो बरसर इक़्तिदार है, वो अपने हर काम को जो है बहुत अच्छा कहती है और जो मुखालिफ जमात बैठी हुई है, हिज़्ब इख्तिलाफ है, उसने गवर्नमेंट के हर काम को चाहे वो अच्छा भी काम होगा तो उसको वो बुरा कहेगी। जमातें एक-दूसरे को शिकस्त देने के लिए बार-बार नहायत घटिया हथकंडे इस्तेमाल करती हैं। बाज़ औक़ात कौमी मफ़ादात को बालाताक रख देती हैं, उसकी जगह खुदगर्ज़ी और जमाती मफ़ादात को बालादस्ती हासिल हो जाती है। एक ही ख़ानदान के मुख्तलिफ लोग जो हैं वो एक-दूसरे के गिरबान पकड़ लेते हैं। इन्हीं सियासी वाबस्तगियों की वजह से कि जी कोई किसी का ताल्लुक फ़लाँ पार्टी से है तो किसी का फ़लाँ से है, तो वो एक-दूसरे से घर में बैठे हुए इतना क्लैश कर जाते हैं कि वो घर में नफ़रतें फैलाने का बाइस बन जाते हैं। अच्छी शहरियत की राह में रुकावटें दूर करने के लिए सबसे पहले जो है वो क्या है कि लीगल मेथड एडॉप्ट करने की ज़रूरत है। माशरे की तामीर नौ और अफराद की इस्लाह के लिए खुद हुकूमत को मुख्तलिफ कवायद ज़वाबित और इस्लाहत नाफिज़ करनी चाहिए। हुकूमत ही वो वाहिद इदारा है जो रियासत के वसाइल को बुरूकार लाकर इंतहाई मौसर और मुनज़्ज़म तरीके से किसी मनसूबा को अमली जामा पहना सकता है। इस ज़िमन में ज़राए अबलाग की अहमियत मोहताज बयान नहीं। ज़राए अबलाग का मतलब होता है जो मीडिया है, सोशल मीडिया है, टीवी है, अखबार है, रेडियो है, रसाइल हैं, मैगज़ीन्स हैं, इनका जो रोल है वो बहुत इम्पोर्टेंट है रेडियो जो लोगों की सोच को बदलने में। अपने अहकाम नाफ़िज़ करने के लिए चूँकि हुकूमत के पास ज़बर की क़ुव्वत मौजूद होती है इसलिए वो शहरी ज़िंदगी की कई ख़ामियों को जबरन दूर कर सकती है क्योंकि उसके पास ताकत होती है और ताकत के ज़रिए अवाम को राह रास्त पर रख सकती है। जी, ये है जी आपके शहरियत का चैप्टर जो है वो ऑलमोस्ट आपका कंप्लीट हो गया। इसमें आपको मैंने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल शहरी और शहरियत के हवाले से मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ थोड़ा-सा इस चैप्टर को, कि पहले मैंने आपको ये बताया कि व्हाट इज़ सिटीज़न। सिटीज़न शहरी क्या होता है? शहरी वो नहीं होता कि जो शहर में रहता है उसे शहरी कहते हैं और जो देहात में रहता है उसे शहरी नहीं कहते। शहरी हर वो शख्स होता है जिसको हुकूमत वक़्त की तरफ से हुकूमत वक़्त नहीं रियासत की तरफ से, हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं, रियासत की तरफ से कानूनी, समाजी, सियासी, मुआशी, माशरती, सियासी हकूक़ हासिल होते हैं, वो वहाँ का शहरी होता है। अब शहरी का कदीम तस्वुर क्या है कि पुराने ज़माने में जिस तरह से आज है कि हर शहरी का हर इंसान जो है वो शहरी है, पुराने ज़माने में ऐसा नहीं होता था। यूनान के दौर में शहरी सिर्फ़ आबादी का 10% हुआ करता था, कि अगर अ, 1 लाख की आबादी थी तो सिर्फ़ 10,000 जो लोग होते थे वो वहाँ के जो है वो शहरी होते थे। अब वो शहरी कौन होते थे? वो शहरी उनके पास क्या होता था? उनके पास सियासी हकूक़ होते थे और वो बराह रास्त हुकूमत के काम मामलात को जो है वो देखते थे, बराह रास्त हुकूमती कामों में हिस्सा लेते थे, रहते थे। उनका और कोई काम नहीं होता था, वो सिर्फ़ अमूर रियासत ही चलाते थे।
اور باقی آبادی جو ہوتی تھی وہ کون ہوتی تھی؟ وہ تاجروں پہ مشتمل ہوتی تھی اور غلاموں پہ مشتمل ہوتی تھی. تو یہ تو قدیم تصور تھا. جدید تصور شہری کا کیا ہے کہ جی آج شہری کو یہ اس بنیاد پر کہ وہ غریب ہے، اس بنیاد پر کہ وہ فلاں ذات سے تعلق رکھتا ہے، فلاں مذہب سے تعلق رکھتا ہے، فلاں نسل سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے فلاں خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اس کی ذات یہ ہے لہٰذا ہم اس کو شہری کے حقوق نہیں دے سکتے. ایسا کچھ نہیں ہے. آج ہر شخص کو شہری ہونے کا حق حاصل ہے جو کسی بھی ریاست کے اندر رہ رہا ہے. تو اس کو وہ تمام حقوق حاصل ہوتے ہیں جو میں بتا چکے پہلے. اب شہری کسی بھی ریاست کے اندر دو طرح کی آبادی ہوتی ہے، ایک شہری ہوتی ہے اور ایک غیر ملکی ہوتے ہیں. شہری جو ہوتے ہیں وہ تمام حقوق حاصل ہوتے ہیں جو جیسے میں بتایا کہ معاشی، معاشرتی، قانونی، سیاسی. لیکن جو غیر ملکی ہوتے ہیں ان کو صرف معاشرتی اور معاشی حقوق دیے جاتے ہیں، سیاسی حقوق نہیں دیے جاتے. پھر دوبارہ اس کو آگے جا کے ایکسپلین کیا ہے رائٹر نے کہ شہری اور غیر ملکی میں فرق کیا ہے. کہ شہری جو ہوتا ہے، غیر ملکی جو ہوتا ہے وہ مستقل طور پر آپ کے ملک میں رہنے کے لیے نہیں آتا، وہ کچھ ٹائم کے لیے آتا ہے. لیکن شہری جو ہوتا ہے وہاں کا مستقل باشندہ ہوتا ہے. دوسرا وہ وفاداری کی بات کرتا ہے. شہری اپنے ملک کے لیے وفادار ہوتا ہے، غیر ملکی اپنے ملک اس ملک کے لیے وفادار نہیں ہوتا جہاں وہ رہ رہا ہوتا ہے، بلکہ وہ اپنے ملک کے لیے وفادار ہوتا ہے. تیسرا یہ ہے کہ شہری جو ہے وہ نہ صرف ملک کے اندر بلکہ ملک کے باہر بھی اپنی حفاظت کرواتا ہے اپنے ملک سے. جیسے کہ میں نے مثال دی کہ جب آپ کسی بھی کنٹری میں باہر ہیں، آپ کو کوئی مسئلہ پیش آ گیا تو آپ اپنے سفارت خانے میں جا کر بتائیں گے کہ میں پاکستانی، یہ میرا پاسپورٹ ہے، میں آگے ہوں جی، آپ ہمارے سفارت خانے میں میں آیا ہوں، آپ میری ہیلپ کریں. وہ آپ کی ہیلپ کریں گے کیونکہ دے ہیو ٹو ڈو دیٹ، انہوں نے کرنی پڑتی ہے کہ آپ بیرون ملک کے آپ مسئلے میں ہیں تو. لیکن کسی غیر ملکی کی آپ کے ملک کے اندر ہے اس کی تو حفاظت ہم کریں گے، لیکن جب وہ ہمارے ملک سے باہر چلا جائے گا تو پھر وہ ہماری ذمہ داری نہیں رہتا. چوتھا یہ ہے کہ آپ جو ہے اس میں شہریوں کو جو ہے وہ تمام حقوق حاصل ہوتے ہیں، لیکن جو غیر ملکی ہوتے ہیں ان کو صرف جو ہے معاشرتی اور سماجی معاشی حقوق حاصل ہوتے ہیں صرف. تو یہ ہے شہری اور غیر ملکی میں فرق. پھر میں نے بتایا آپ کو کہ شہریوں کے اقسام غیر حقیقی شہری اور غیر حقیقی شہری. اب حقیقی شہری جو ہے وہ دو طرح سے بنتا ہے، بائی برتھ اپنی پیدائش کی وجہ سے یا اپنے والدین کی وراثت کی طرف سے بنتا ہے. شہریت پھر حاصل کیسے کرتے ہیں؟ شہریت وہاں پہ زیادہ لمبا دیر تک سکونت اختیار کریں، رہائش اختیار کریں تو آپ شہری بن جاتے ہیں. پھر آپ وہاں پہ ملازمت کر لیں یا آپ جائیداد بنا لیں یا آپ شادی کر لیں یا آپ کی ریاست کے علاقے کسی اور ملک کے ساتھ ہو گیا تو وہاں کی شہریت آپ کو مل جاتی ہے. یہ شہریت حاصل کرنے کے طریقے. پھر آپ کھو بھی دیتے ہیں شہریت کو کہ آپ نے زیادہ لمبے عرصے تک آپ اپنے اس ملک میں نہیں گئے جہاں کہ آپ کی شہریت آپ کو ملی ہوئی ہے تو آپ کا شہریت ختم ہو جائے گی. دوسرا آپ کا یہ ہے کہ آپ نے کوئی ایسا کام کر دیا ہے، جرم کیا جو کہ ریاست کے خلاف ہے، وہ آپ کی شہریت ختم ہو جائے گی. تیسرا یہ ہے کہ آپ نے کسی ایسی ریاست سے کوئی اعزاز قبول کر لیا، کوئی ایوارڈ لے لیا جس کو آپ کی ریاست قبول نہیں کر رہی، آپ کی ریاست نے اس کو تسلیم نہیں کیا ہوا تو بھی وہ غداری کے زمرے میں آتی ہے اور وہ آپ کی شہریت ختم ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد اچھے شہری کے اوصاف میں نے آپ کو بتایا کہ لارڈ برائس کے مطابق ذہانت، ٹالرنس، ضبط نفس، سیلف کنٹرول اور آنیسٹی، یہ تین اچھی شہری کی جو ہے وہ خوبیاں. اس کے علاوہ کئی اور خوبیاں اس نے آگے ہم نے بات کی. اس کے بعد اچھی شہریت کی راہ میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ آ جاتی ہے تساہل، سستی آ جاتا ہے. پھر اس کے بعد خود غرضی آ جاتا ہے، پھر اگنورینس، جہالت آ جاتا ہے، اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے غربت آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ اچھے شہری کی جو فرائض آپ کے اوپر بنتے ہوتے ہیں وہ آپ ادا نہیں کر پاتے اپنی ان مجبوریوں کی وجہ سے. پھر پارٹی بازی بھی اس میں آ جاتی ہے. تو یہ ہے شہری اور شہریت کا چیپٹر جو کہ ہمارا آلموسٹ کمپلیٹ ہو رہا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ پھر میں نیکسٹ لیکچر جو ہے وہ آپ کو دوں گی. سیکوینس کے ساتھ ہم اس طرح سے آگے چلتے چلے جائیں گے. اور میں دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں، میرے لیکچر کو آپ نے شروع سے لے کے آخر تک سننا ہے، کتاب کو سامنے رکھنا ہے. چیپٹر میں نے باتیں وہیں سے کی ہیں جہاں پہ آپ کتاب میں آپ کی باتیں لکھی ہوئی ہیں. کچھ باتیں میں نے اپنے انداز سے کی ہیں جیسے کہ میں آپ کو بیان کرتی رہتی ہوں، آپ کو انڈرسٹینڈ ہو گیا ہوگا. اور آپ کو دوبارہ یہ کہہ رہی ہوں کہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ڈائریکٹ میرا چینل وہ جو لیکچر ہے وہ اپلوڈ ہو کے آپ کے پاس آ جائے. شروع سے آخر تک اس کو سنیے گا. اس کے کوشچنز جو ہیں وہ آپ نے مجھے پٹ کرنے ہیں، مجھے پتہ چلے کہ آپ نے اس لیکچر کو اچھی طرح سے سنا ہے. ایک دفعہ نہیں سنا، دوسری دفعہ سن لیں. اور فردر بھی اگر آپ کسی کو اس کو ریفر کرنا چاہتی ہیں کہ جو سمجھتی ہیں آپ کے اسے میری بات زیادہ اچھی طریقے سے سمجھ میں آئے گی یا آپ کو زیادہ اچھا لگا ہے، بہتر لگا ہے، تو آپ کسی اور کو بھی اس کا ریفرنس دے سکتے ہیں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کے کمنٹس جو ہیں وہ میں انشاءاللہ جو ہے وہ آگے جا کے رسپونڈ کروں گی. نیکسٹ لیکچر میں جو ہے رسپونڈ کروں گی جنہوں نے کیا. اور آج کے جو لیکچر ہے اس میں بھی آپ جو کویشچنز آپ دینا چاہتی ہیں مجھے وہ آپ لکھیں کمنٹس کے کالم میں جا کے. ایڈ پبلک کمنٹ لکھا ہوا ہوتا ہے، وہاں جا کے ایڈ کریں کمنٹ کو اور پھر اس میں مجھے جو ہے وہ فارورڈ کریں. اور مجھے یہ بھی بتائیے کہ آپ کو یہ ریکارڈنگ کی جو صورت حال ہے، یہ ریکارڈنگ کا جو میتھڈ ہے، پروسیس ہے، یہ آپ کو زیادہ اچھا لگ رہا ہے یا آپ زوم یا ٹیم کے اوپر جو ہے وہ یا واٹس ایپ کے اوپر جو ہے وہ جا کر آپ لیکچر سننا چاہیں گے یا کس طرح سے وہ ہوگا.
یا یہ میتھڈ صحیح ہے کہ جس میں آپ کے پاس جو ہے وہ ریکارڈڈ چیز آ جاتی ہے جس کو آپ صبح اینی ٹائم جو ہے سن بھی سکتے ہیں اور لیٹر آن بھی اس کے اوپر یوز آپ اس کو کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ میری ان تمام انسٹرکشنز کو فالو کریں گے اور یو ول میک می اینڈ یور سیلف ایلس آلسو سکسیزفل. اوکے، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.